Inshallah, today we will know about preposition. A preposition is a word. एक preposition एक ऐसा word होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है. A preposition is a word used with a noun or pronoun. एक preposition एक ऐसा word है जिसका इस्तेमाल किया जाता है एक noun के साथ या pronoun के साथ to show दिखाने के लिए how the person or things denoted by the noun or pronoun कि कैसे एक शख्स या एक चीज़ जो कि ज़ाहिर की जाती है बाय द नाउन के ज़रिए से या प्रोनाउन के ज़रिए से स्टैंड्स इन रिलेशन टू समथिंग एल्स कि वो खड़ी होती है एक दूसरे चीज़ के रिश्ते में. सो ये था द डिफिनेशन ऑफ प्रीपोजिशन. एग्जाम्पल देख लेते हैं. देयर इज़ अ काऊ इन द गार्डन. देयर इज़ अ काऊ इन द गार्डन. बाग में एक गाय है. तो यहाँ पे जो प्रीपोजिशन इस्तेमाल किया गया है क्या है? इन. इन ये क्या है? प्रीपोजिशन है जो कि नाउन के साथ इस्तेमाल हुआ है और वो नाउन क्या है? गार्डन. ओके. तो यहाँ पर जो गार्डन है, जो बगीचा है या बाग है, उस नाउन का रिलेशन इस प्रीपोजिशन इन के साथ है. ओके, लेट्स सी द सेकंड एग्जांपल. द गर्ल इज़ फॉन्ड ऑफ म्यूज़िक. लड़की मौसीक़े की दिलदादा है. तो यहाँ पर जो प्रीपोजिशन इस्तेमाल किया हुआ है ऑफ है और इस प्रीपोजिशन का ताल्लुक़ है, रिलेशन है म्यूज़िक से जो कि एक नाउन है. सो द गर्ल इज़ फॉन्ड ऑफ म्यूज़िक. लड़की म्यूज़िक की दिलदादा है. ओके, और आगे चलते हैं. अ फेयर लिटिल गर्ल सैट अंडर अ ट्री. एक गोरी छोटी लड़की बैठी हुई थी अंडर अ ट्री, एक पेड़ के नीचे. तो यहाँ पर जो प्रीपोजिशन है वो है अंडर, जो कि इसका रिश्ता है और ये प्रीपोजिशन ट्री को जोड़ता है यानी पेड़ के नीचे. तो इस ट्री का तो अंडर यानी पेड़ और प्रीपोजिशन के बीच एक रिलेशन है जो कि ट्री है और फिर प्रीपोजिशन है अंडर, तो पेड़ के नीचे. अ फेयर लिटिल गर्ल सैट अंडर अ ट्री. एक गोरी चिट्टी छोटी लड़की पेड़ के नीचे बैठी हुई थी. तो ये हो गया प्रीपोजिशन. यानी प्रीपोजिशन एक ऐसा वर्ड होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है नाउन के साथ या प्रोनाउन के साथ, ये दिखाने के लिए कि ये नाउन या प्रोनाउन या उस शख्स या कोई चीज़ कैसे इस प्रीपोजिशन से जुड़ी हुई होती है. तो यहाँ जो साहिब किताब ने एग्ज़ाम्पल दिया है ये सिर्फ नाउन के एग्ज़ाम्पल दिए हैं, यानी नाउन का रिलेशन प्रीपोजिशन से, और इन्होंने कोई प्रोनाउन के साथ वाला कोई एग्ज़ाम्पल पेश नहीं किया है. और इंशाल्लाह ये चीज़ आगे लेसन में डिटेल से आएगी. अब आइए हम देखते हैं कंजंक्शन. व्हाट इज़ कंजंक्शन? अ कंजंक्शन इज़ अ वर्ड यूज्ड टू जॉइन वर्ड्स और सेंटेंसेस. एक कंजंक्शन ऐसा वर्ड होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है लफ्ज़ों को और जुमलों को जोड़ने के लिए. यानी कंजंक्शन को हम इस्तेमाल करते हैं दो लफ्ज़ों को या दो जुमलों को जोड़ने के लिए. जैसे एग्ज़ाम्पल के तौर पे इन्होंने दिया है रामा एंड हरी आर कज़िन्स. रामा और हरी चचेरेज़ाद भाई हैं. तो यहाँ पर एंड जो है, एंड क्या है? कंजंक्शन है जो दो वर्ड को जोड़ रहा है, और वो कौन कौन से हैं? रामा और हरी. तो यहाँ पर एंड
ایک ایسا ورڈ ہے جو دو لفظوں کو یا دو ناموں کو جوڑ رہا ہے. اب دوسرا ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. 2 and 2 make 4. 2 اور 2 4 ہوتے ہیں. تو یہاں پر بھی 2 اور 2 کے بیچ میں جو اینڈ لایا گیا ہے یہ کنجنکشن ہے. اور کنجنکشن جو ہوتا ہے ایک ایسا ورڈ ہوتا ہے جس کا استعمال کیا جاتا ہے دو لفظوں یا سینٹنسز کو جوڑنے کے لیے. تو یہاں پر دو لفظوں کو یا دو ناؤن کو جوڑنے کا کام کیا گیا ہے. اب آئیے تیسرا ایگزامپل دیکھتے ہیں. I ran fast. میں تیز دوڑا بٹ مس دا بس. لیکن بس چھوٹ گئی. تو یہاں پر بھی دو جملوں کو جوڑنے کے لیے یعنی بٹ کا استعمال کیا گیا. اور بٹ یہ کیا ہے؟ ایک پریپوزیشن ہے. تو I ran fast یہ ایک جملہ اور دوسرا جملہ miss the train. تو ان دو سینٹنسز کو جوڑنے کے لیے ہم نے کنجنکشن کا استعمال کیا. اور کنجنکشن کیا ہوتا ہے؟ ایک ایسا ورڈ جس کا استعمال کیا جاتا ہے دو لفظوں کو یا دو سینٹنسز کو جوڑنے کے لیے. اوکے اب آئیے ایک اور دیکھتے ہیں. An interjection. What is interjection? Interjection is a word which expresses some sudden feeling. Interjection ایک ایسا ورڈ ہوتا ہے جو بیان کرتا ہے some sudden feelings چند اچانک احساسات کو. یعنی فیلنگس کو مطلب سڈن فیلنگس کو ایکسپریس کرنے کے لیے بیان کرنے کے لیے ہم انٹرجیکشن کے لفظ کا استعمال کرتے ہیں. جیسے ہرا وی ہیو اون دا گیم. ہرا یہ کیا ہے؟ ایسا ایک ورڈ ہے جو کہ فیلنگ کو ایک سڈن فیلنگ کو بیان کر رہا ہے. وی ہیو اون دا گیم ہم گیم جیت چکے ہیں. ہرا وی ہیو اون دا گیم ہرا ہم لوگ گیم جیت چکے ہیں. ہرا جو ہے یہ خوشی کے اظہار کرنے کے سمے یا وقت اس کا استعمال ہوتا ہے. الاس شی از ڈیڈ افسوس وہ مر چکی. تو الاس یہاں ایک ایسا ورڈ ہے جو کہ سڈن فیلنگ کو بیان کر رہا ہے. اب سیڈ ہیں تو آدمی جب غمزدہ ہوتا ہے تو الاس کا استعمال کرتا ہے. الاس شی از ڈیڈ افسوس وہ مر چکی ہے. تو ہم نے انٹرجیکشن بھی جان لیا. انٹرجیکشن ایسا لفظ ہے جو کہ بیان کرتا ہے ایک سڈن فیلنگس کو ایک اچانک احساسات کو. اب آئیے ہم آگے دیکھ لیتے ہیں تھوڑا سا. Some modern grammars include determiners among the parts of speech. یعنی چند مطلب گرامر جو ہیں آج کل یہ ڈٹرمائنرس کو بھی پارٹس آف اسپیچ میں شامل کرتے ہیں. اب یہ جانتے ہیں کہ ڈٹرمائنرس کیا ہے. ڈٹرمائنرس آر ورڈس لائک ڈٹرمائنرس وہ لفظ ہیں جیسے اے این دا دس دیٹ دیز دوز ایوری ایچ سم اینی مائی ہز ون ٹو ایکسیٹرا. تو یہ ان سارے ورڈ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ determiners which determine or limit the meaning of the nouns. اور ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ ناؤن کے میننگ کو محدود کرتے ہیں یا اس کو خاص کرتے ہیں. that follow یعنی یہ سارے مطلب ڈٹرمائنرس ناؤن کے معنی میں یا تو حد پیدا کرتے ہیں اس کے معنی میں حد لگاتے ہیں اس کے معنی کو محدود کرتے ہیں یا اس کے معنی کو خاص کرتے ہیں. ان دس بک اور اس کتاب میں ایز ان مینی ٹریڈیشنل گرامرس جیسے کہ اور روایتی مطلب گرامرس ہیں آل ڈٹرمائنرس ایکسیپٹ این آ اینڈ دا آر کلاسڈ امنگ ایڈجیکٹیوز. آ این اور دا کو مطلب رکھا گیا ہے ایڈجیکٹیو کے کیٹیگری میں. یعنی اس کتاب میں اے این اور دا کو ایڈجیکٹیو کے زمرے میں رکھا گیا ہے نہ کہ اس کو
الگ سے ایک پارٹس آف اسپیچ کا مطلب جز بنایا گیا ہے. تو آپ لوگ جان جائے کہ ڈٹرمائنرز وہ کلمات ہیں، وہ ورڈ ہیں جو ناؤن کے معنی کو محدود کرتے ہیں یا ان کے اندر کوئی خاص چیز ڈالتے ہیں. تو آج کا لیسن ہوا ختم، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. السلام علیکم.